अस्सलाम वालेकुम। रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अल्लाहुम्मा इन्ना अस्अलुका इल्मन नाफ़िअन व अमलन मुतक़ब्बलन व रिज़्क़न तय्यबा। थर्ड पारा सूरत आल इमरान आयत नंबर 65 देखेंगे। पीछे हम पढ़ रहे थे, हमने आयत मुबाहिला पढ़ी थी, फिर हमने देखा था कि ईसा अलैहिस्सलाम और जो यहूद थे यानी अहले किताब के लोगों को किस तरह दावत देने की बात की गई। और अब अल्लाह ताला बता रहे हैं असल वजह, जो उनमें असल प्रॉब्लम था कि हक़ जानने के बावजूद भी वो उसको नहीं मानते थे, वो आयत नंबर 65 में बताया जा रहा है कि या अहलल किताब, ए अहले किताब, लिमा तुहाजून, क्यों तुम झगड़ते हो, फ़ी इब्राहीम, इब्राहीम के बारे में, वमा उनजिलत तौराह, और नहीं उतारी गई थी तौरात, वला इंजील, और ना ही इंजील, इल्ला मिन बादी, मगर उसके बाद। अफला ताक़िलून, क्या तुम अक्ल नहीं रखते। अल्लाह ताला अक्ल को झंझोड़ के कह रहे हैं कि तुम्हें अक्ल है। तुम लोग कह रहे हो कि इब्राहीम हमारे हैं, यहूद कहते हैं हम मिल्लत इब्राहीमी पे हैं, ईसाई कहते हैं इब्राहीम हमारे हैं, इवन मुशरिकीन मक्का कहते थे, जो कि टोटल बुत परस्ती करते थे, वो भी कहते थे कि हम मिल्लत इब्राहीमी पर हैं और वो हमारे नबी थे, हम हमारे थे। तो इस पे अल्लाह ताला कह रहे हैं कि क्या इब्राहीम अलैहिस्सलाम यहूदी थे, या वो ईसाई थे, या वो क्या थे, क्योंकि तौरात तो उतरी है उनके बहुत अरसे बाद। इसी तरह इंजील उतरी है तौरात के भी बहुत अरसे बाद, सदियों बाद। 1975 तकरीबन 20 यानी 2000 साल का फ़र्क है। तो इतने सालों बाद जब उनके ये तौरात और इंजील उतरी हैं, तो वो कहाँ से यहूद और ईसाई हो गए। वो तो ऐसे नहीं थे। क्या तुम अकल से काम नहीं लोगे। असल में ये सारी लानत किस चीज़ की है, फ़िरका वारियत की है। यहूद और नसारा पे वैसे भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी फरमाया था कि उन पर लानत हो कि जिन्होंने अपने नबियों की कब्रों को सजदा गाह बना लिया, या अपने मर्ज़ वफ़ात में कहा कि अपनी तरफ से दीन बना लिया, उनकी जो कब्रें थी उनको सजदा गाह बना लिया, और आपने इससे मना किया कि मेरी कब्र को ये मत बनाना। तो इब्राहीम अलैहिस्सलाम पर ये झगड़ते थे, हालांकि इब्राहीम अलैहिस्सलाम तो उनसे सदियों पहले आए थे। तो बात ये है कि इब्राहीम अलैहिस्सलाम जो है वो क्या थे, अगली देखिए आयत में बहुत प्यारा अल्लाह ताला ने बताया है कि वो क्या थे। कि वो तो यकसू थे, वो तो ये सब करते ही नहीं थे जो ये करते फिर रहे हैं, और किसी भी शख्सियत को लेकर जो है दीन नहीं बनता, शख्सियत परस्ती नहीं करनी चाहिए। देखिए हम मुसलमान हैं, अल्हम्दुलिल्लाह, हम नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बहुत प्यार करते हैं, लेकिन हम मुहम्मदन नहीं कहलवाते, मुसलमान कहलवाते हैं। और अल्लाह ने यही नाम पसंद किया, हमारा कुरान में भी। याकूब अलैहिस्सलाम ने भी अपने बच्चों को बुलाकर यही पूछा था कि, और यही कहा था कि अल्लाह ने तुम्हारा नाम मुसलमान रखा है। अब लोगों ने बना लिया है, अब देखें आज के लोगों में भी जो इतनी लड़ाइयाँ झगड़े, फ़िरका वारियत, फितनाबाजी, मसलक परस्ती, ये सब क्या है। क्योंकि लोग एक दीन पे नहीं आ रहे, कुरान पे नहीं आ रहे। क्या बड़ी वो एक कहते हैं ना कि अल्लाह भी एक, काबा भी एक, कुरान भी एक, क्या बड़ी बात थी होते जो मुसलमान भी एक। तो मुसलमान एक नहीं हो सकते। कोई किसी मसलक को पकड़े हुआ है, कोई किसी मसलक को पकड़े हुआ है, कोई किसी शख्सियत को पकड़े हुआ है, कोई किसी शख्सियत को फॉलो कर रहा है। तो फॉलो किसको करना है, अल्लाह और अल्लाह के नबी की सुन्नतों को। बाकी सब इंसान है। देखिए इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह का कौल है कि अगर कोई सही हदीस मिल जाए तो मेरे कौल को छोड़ दो। और यही तरीका बाकी इमामों का भी था। उन्होंने कहा था दीवार हमारा अगर फतवा हदीस से टकराता हो दीवार पे दे मारो, क्योंकि हो सकता है जिस टाइम उन्होंने फतवा दिया हो उस टाइम पे वो हदीस उनकी नज़र से ना गुजरी हो, उसके बाद वो हदीस मिली हो। तो इसीलिए लोग किसी एक आलिम के, किसी एक मसलक के, किसी एक के पीछे पढ़ने की बजाय अल इल्म को थामे, यानी अल्लाह के किताब को और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नतों को, ये अल इल्म है, इसको पकड़ें, इसको थामें। ठीक है, तो ये बताया जा रहा है। फिर देखें आयत नंबर 66, हाँ अंतुम, हाँ तुम, हाँ उलाई हा जज तुम, हाँ तुम वो लोग हो, तुम बहसें करते हो, फ़ीमा लकुम बिही इल्म, इस मामले में जो तुम्हारे पास कोई इल्म ही नहीं है, फलीमा, तो क्यों,
کیا تحاجون، تم جھگڑتے ہو، فیما لیس لکم بہ علم، جس بارے میں تمہیں کوئی علم ہی نہیں ہے، واللہ یعلم وانتم لا تعلمون، اور اللہ جانتا ہے اور تم نہیں جانتے۔ تو یہ کیا کہا جا رہا ہے؟ یہ کہا جا رہا ہے کہ تم لوگ فضول بحثیں کرتے ہو۔ دیکھیں بحث مباحثہ ویسے بھی منع ہے، بحث مباحثہ ویسے بھی نہیں کرنا چاہیے، یہ کوئی پسند مناظرے کرنا، بحث و مباحثے کرنا یہ کوئی پسندیدہ چیز نہیں ہے۔ تو بہرحال اگر علم ہو تو بھی پسندیدہ چیز نہیں ہے بحث مباحثہ کرنا۔ اور کہاں یہ کہ فیما لیس لکم بہ علم، کہ تمہیں تو کوئی علم بھی نہیں ہے، نہ پچھلی باتوں کا، نہ اللہ رسول کا، نہ شریعت کا، نہ کسی چیز کا کوئی علم نہیں ہے، اور تم اس پہ بیٹھ کے بحثیں کرتے ہو لوگوں کے ساتھ۔ تو یہ اللہ تعالیٰ کے نے اس میں مطلب مذمت کی ہے اس چیز کی، اور کہا اللہ جانتا ہے تم نہیں جانتے جو تم کر رہے ہو۔ دیکھیں ہماری طرف بھی بڑا لوگ شغل میلہ بناتے ہیں، علم نہیں ہوتا۔ اگر کسی چیز کا علم نہیں ہے، تھوڑی ریسرچ کر لیں، تھوڑا جان لیں، پھر چلو ہوتا ہے کہ بات بھی کریں۔ لیکن عام طور پر جن کے پاس علم نہیں ہوتا وہی بیٹھے بحثیں کر رہے ہوتے ہیں، اور کوئی ایک چھوٹی سی بات کو لے کے لوگوں کو گستاخ کے فتوے دے رہے ہوتے ہیں، اور کبھی کچھ کر رہے ہوتے ہیں اور کبھی کچھ کر رہے ہوتے ہیں، اصل دین پر عمل نہیں کرتے اور نہ اس کو جاننا چاہتے ہیں۔ تو یہ اللہ کے نزدیک بہت قابل مذمت بات ہے، یہ یہود اور عیسائیوں کا وتیرہ تھا، یہ نہیں کرنا چاہیے۔ ٹھیک ہے، پھر دیکھیں آیت نمبر 67، اللہ تعالیٰ نے پھر ابراہیم علیہ السلام کا سٹیٹس بتایا کہ ما کان ابراہیم یہودیہ، کہ نہ تو ابراہیم علیہ السلام یہودی تھے، ولا نصرانیہ، اور نہ ہی وہ کیا تھے، نصرانی تھے، نہ ہی وہ عیسائی تھے، لیکن کان حنیفا مسلما، وہ تھے یکسو مسلمان، توحید پرست تھے، یکسو مسلمان تھے، اللہ کو ایک جانتے تھے، توحید پہ رہتے تھے، وما کان من المشرکین، وہ شرک کرنے والوں میں سے تو تھے ہی نہیں۔ یعنی اللہ نے یہود اور عیسائیوں کا جو ہے عقیدہ رد کیا، ان کے خیالات کو رد کیا، کہا کہ وہ تو مشرک نہیں تھے، عیسائی تو مشرک ہیں، وہ کہتے ہیں اللہ کا نعوذ باللہ اللہ کے ساتھ عیسیٰ علیہ السلام کو وہ کرتے ہیں، اور اسی طرح یہودی بھی۔ بلکہ ابراہیم علیہ السلام یکسو تھے، یکسو کا مطلب ہے ایک طرف ہونا، ٹوٹل ایک طرف ہونا، اور جب وہ یعنی وہ تمام لاجانی باتوں، لاجانی چیزوں، فضولیات ادھر ادھر کی یہ جو ہے وہ سب چھوڑ کر وہ ایک اللہ کی طرف متوجہ ہو گئے تھے۔ اب یہ تینوں گروہ جو ہیں، یعنی عیسائی بھی، یہودی بھی، اور خود ہم مسلمان بھی، یا اس ٹائم پہ اہل مکہ بھی، کیا کہا کرتے تھے کہ یہ فخر کرتے تھے کہ ہم تو ان کی اولاد ہیں، ہم ان کے پیروکار ہیں، ان کے پیروکار خود کو سمجھتے ہوئے بڑا ان کو وہ خود کو بڑا فیل ہوتا تھا ان کو، اسی لیے وہ جھگڑتے تھے۔ تو اللہ تعالیٰ نے ان کی غلط فہمی دور کی اور خوش فہمی دور کی، اور بتایا کہ نہیں، وہ نہ یہودی تھے نہ عیسائی تھے، وہ توحید پرست تھے، یکسو مسلمان توحید پرست تھے۔ اور پھر یہی ہے کہ یہی راستہ مسلمانوں کے لیے بھی ہے۔ معیار کیا ہونا چاہیے تاکہ توحید پرست رہیں؟ قرآن اور سنت، نہ کسی کا فتویٰ، نہ کسی کا جو ہے کچھ بھی، نہ ہی کوئی تعصب ہونا چاہیے، نہ ہی کوئی دین میں تفریق ہونی چاہیے۔ ہمیں تو نبیوں میں تفریق کرنے کو بھی منع کیا گیا، تو اسی طرح اماموں میں بھی تفریق نہیں کرنی چاہیے، فرقہ واریت میں نہیں پڑھنا چاہیے، اس کا نتیجہ صرف لڑائیاں، جھگڑے، فساد اور نگیٹیوٹی ہوتا ہے۔ اس سب سے کیا ہے، اس سب سے بچ کر کیا کریں؟ پھر قرآن اور سنت پر عمل کریں، اسی میں ہماری نجات ہے، اسی میں ہی پھر ہم جو ہے ہم خود بھی جو ہے دین پر عمل کر سکیں گے اور اوروں کو بھی بتا سکیں گے۔ تو یہ بتایا گیا۔ اور علم کی بنیاد میں جذبات کی کوئی اہمیت نہیں ہوتی، اس میں جذباتی ہونے کی ضرورت نہیں ہوتی کہ ہم اچھا اپنے استاد کا کہنا نہ مانیں اور وہ جو ہمارا مسلک ہے وہ غلط ہے، اور وہ نہیں، ایسا نہیں ہے، ٹھیک ہے نا۔ علم کی میں ہو سکتا ہے اس ٹائم ان کو حالات اور ہوں، اس ٹائم حدیث نہ ملی ہو، اس ٹائم پہ کوئی اور سچویشن ہو، تو اب جو سچویشن ہے اور آپ کے پاس علم ہو، قرآن ہو اور حدیث ہو، تو اس کے مطابق امام ابو حنیفہ کے جو شاگرد تھے، امام یوسف اور امام محمد، انہوں نے تقریباً 50% مسائل پر اختلاف کیا اپنے استاد سے، لیکن یہ تھوڑی کہ وہ خدا نخواستہ کوئی ان کا رتبہ کم ہو گیا یا کوئی بے ادبی ہو گئی، ایسا تو نہیں ہے نا۔ تو بات یہ ہے کہ علم کی جو بیس ہے وہ کیا ہوتی ہے؟ اوتھینٹسٹی ہوتی ہے، دلائل ہوتے ہیں جو قرآن اور سنت سے ہوتے ہیں، اس کو فالو کرنا چاہیے۔ تو یہ بتایا گیا ہمیں۔